بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا فهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في أجامها تجيمي يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله حضرت محترم گرامی قدر والا مرتبت حضرت دیوان سید آئے سیدی دامت برکاتہم العالیہ خطیب محترم جامع مسجد لال کرتی میرے محترم بزرگ محترم بھائیو عزیز نوجوانوں پیارے پیارے بچوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ کا فضل و کرم اور اس کا احسان ہے کہ اللہ کے گھر میں سربت سجود ہونے کے لیے جمعہ کے بابرکت دن ہم اور آپ سب حاضر ہیں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ مجھ گنہگار و سیاہکار کی اور آپ کی ہماری سب کی حاضری کو قبول فرمائے
جو کچھ کے بیان کیا جائے اس کو شرف قبولیت عطا فرما کر مجھ کو اور آپ کو سب کو اس پر عمل کی توفیق و سعادت عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ کہ پیارے حبیب حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و باقی معراج 1450 سال سے امت مسلمہ سنتی چلی آ رہی ہے. قیامت تک جب تک قرآن مجید و فرقان حمید پڑھا جاتا رہے گا اور یقیناً پڑھا جاتا رہے گا. قیامت قائم ہی جب ہوگی جب یہ قرآن مجید و فرقان حمید اٹھا لیا جائے گا, یعنی حافظ نہیں رہیں گے, حفاظ نہیں رہیں گے, قرآن اٹھ جائے گا, قیامت بھی قائم ہو جائے گی اور کوئی ایمان والا روح زمین پر نہیں ہوگا. مگر جب تک یہ قرآن مجید و فرقان حمید ہے, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعہ معراج کا, سفر معراج کا تذکرہ ہوتا رہے گا. واقعہ معراج بڑا طویل ہے اور سفر بھی بڑا طویل ہے, بڑا طویل سفر ہے, اتنا طویل سفر ہے کہ جس کا تصور ہم اور آپ نہیں کر سکتے, اور جتنا اس کا تصور کرتے ہیں اتنی ہی لذت و سرور حاصل ہوتا ہے, اور چشم بینا سے اگر اس کو دیکھا جائے تو ایسا عجیب و غریب سفر ہے کہ جس سے محسوس ہوتا ہے کہ حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کتنا بلند و بالا ہے. مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جھلک اس سفر سے نظر آتی ہے. وہ بڑا طویل سفر ہے, بیت المقدس 800 میل کا فاصلہ ہے. بیت المقدس سے آسمان تک میلوں نہیں سدہا میلوں کا فاصلہ ہے. 500 برس کے رستے ہیں, 500 برس کے رستے ہیں, پھر جب ساتوں آسمان ختم ہو جاتے ہیں تو پھر سدرۃ المنتہا کا رستہ ہے. اور جتنا پہلے آسمان سے ساتویں آسمان تک فاصلہ ہے, اتنا ہی فاصلہ پھر سدرۃ المنتہا اور ساتویں آسمان میں ہے. یہ ہزاروں میل کا سفر اللہ رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ نے مختصر سی مدت میں طے کرا دیا. سبحان اللہ. تو سفر بڑا طویل ہے اور اس کا قصہ بھی بڑا طویل ہے, لیکن سفر بڑا مختصر بھی ہے. مختصر ہے, مختصر اس اعتبار سے ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اتنا مختصر سفر کیسے ہو گیا. اس لیے ابو جہل نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, جب سب سے پہلے حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تو کہیں کیسے ہو سکتا ہے. قافلے جب جاتے ہیں گرد و غبار اڑتی ہیں, مہینوں سے تیاریاں ہوتی ہیں, لوگ اپنے اعزاء اور اقارب سے مل کر وصیت کر کے چلے جاتے ہیں, تب جا کے کہیں ایک سال کے بعد, 6-6 مہینے کے بعد, 8-8 مہینے کے بعد واپسی ہوتی ہے, فلسطین جاتے ہیں, شام جاتے ہیں, آپ کا راتوں رات سفر ہو گیا, یہ کیسے ہو گیا. بہرحال سمجھ میں آنے والی بات نہیں تھی, لیکن جو سمجھنے والے ہیں وہ سمجھتے ہیں. یہ سفر انتہائی مختصر کہ بستر گرم تھا, زنجیر ہلتی رہی اور سفر مکمل ہو گیا. اتنا مختصر ہے. بات صرف اتنی ہے کہ وقت کا, لوگ وقت کا حساب لگاتے ہیں. اتنا طویل سفر تھا, اتنا لمبا سفر تھا, 500 میل کا فاصلہ تھا, 500 برس کا فاصلہ تھا, بیت المقدس کا 800 میل کا فاصلہ تھا, آسمانوں اور آسمانوں کے درمیان میں 500 برس کا فاصلہ تھا. تو لوگ حساب لگاتے ہیں اس کا, لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ جب وہ سفر ہو رہا تھا, جب وہ سفر ہو رہا تھا, جب وہ شروع ہو رہا تھا, تو پوری کائنات میں بے حیرت تھی. سبحان اللہ. ساری کائنات مسافر کی طرف متوجہ تھی. تو جب چاند مسافر کی طرف متوجہ ہے, جب سورج مسافر کی طرف متوجہ ہے, پوری کائنات کی توجہ اسی طرف ہے, تو سورج کی نقل و حرکت بند ہو گئی. چاند کی نقل و حرکت بند ہو گئی, کون و مکان کی حرکت بند ہو گئی. سب محو حیرت ہے, سب محو حیرت ہیں. پوری کائنات
پوری کائنات حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ کو دیکھ رہی ہے زمین از حبہ ساکت فلک در عشق ہوں شہدہ سبحان اللہ زمین حضور کی محبت میں ساکن ہے چاند ستارے اپنی جگہ پر غیر متحرک ہیں سب رسول اللہ کو محو حیرت سے دیکھ رہے ہیں کہ کائنات میں اس سے پہلے ایسی سواری نہیں گزری اور نہ اس کے بعد کسی کی ایسی سواری گزرے گی کہ شان کی سواری ہے کہ فرشتے پیچھے بھی ہیں فرشتے دائیں بھی ہیں فرشتے بائیں بھی ہیں ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے عرش سے فرش تک ایک میلہ لگا ہوا ہے رسول اللہ کی سواری جا رہی ہے زمین ساکن ہے چاند ستارے ساکن ہیں ٹریفک گزر رہا ہے ٹریفک گزر رہا ہے کائنات کے دولہا کا ٹریفک گزر رہا تھا ان کی سواری گزر رہی تھی ٹریفک گزر رہا تھا بند ہو گیا چاند کی حرکت شروع ہو رہی تھی بند ہو گئی اس کو اپنے وقت پر چلنا تھا ہم اور آپ یہ سوچتے رہتے ہیں کہ وہاں کا وقت کیسا ہوگا اور یہاں کا وقت کیسا ہوگا وہاں کا وقت کیسا ہوگا اور یہاں کا وقت کیسا ہوگا ہم اور آپ یہ سوچتے رہتے ہیں کہ اس عالم کا اس عالم سے موازنہ کرتے ہیں مولانا اقبال صاحب ہم اور آپ اس عالم کو دیکھتے ہیں ہم اور آپ اس عالم کو دیکھتے ہیں اور کچھ اس عالم کو دیکھتے ہیں اس عالم میں اور اس عالم میں فرق ہے ہم کیا حساب لگاتے ہیں اور کس طرح سے دیکھتے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس عالم میں بھی اسی طرح سے زمین کی نقل و حرکت ہو رہی ہوگی چاند ستاروں کی گردش ہو رہی ہوگی لیکن ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہے ہمارے اور آپ کے اور اس عالم میں فرق ہے کتنا بڑا فرق ہے اللہ رب العالمین جل جلالہ وعلا وعلا اس فرق کو واضح فرماتا ہے کہ تم شمار کرتے ہو چاند کے حساب سے تاریخوں کے حساب سے دن کا شمار کرتے ہو اور رات کا شمار کرتے ہو لیکن اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والہ کے ہاں اس کو جس کو عالم غیب کہتے ہیں سبحان اللہ عالم غیب جس پر ہمارا ایمان ہے عالم غیب عالم برزخ عالم غیب ہے قبر میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ہمیں معلوم سنتے ہیں لیکن ہم نے دیکھا نہیں ہے دوزخ میں کیا ہوتا ہے کیسی ہے ہم نے دیکھا نہیں ہے لیکن ایمان ہے جنت میں کیا حور و قصور ہیں ہم نے دیکھا نہیں ہے لیکن ہمارا ایمان ہے اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والہ کی کون سی مخلوق کہاں ہے کس جگہ پر ہے ہم نے دیکھا نہیں لیکن ہمارا ایمان ہے کہ بے شک وہ خالق کائنات ہے عالمین کا رب ہے عالم اس غیب کے اس عالم پر ہمارا ایمان ہے ہم اس سے انکار نہیں کر سکتے روز محشر ابھی نہیں ہوا لیکن ہوگا ہمارا ایمان ہے احتساب کا وہ دن ہے ہمارا اس پر ایمان ہے احتساب کا وہ دن ہے ہمارا اس پر ایمان ہے وہ عالم غیب میں یہ سب کچھ ہوگا اور اس پر ہمیں ایمان لانا چاہیے رب العالمین جل جلاله عمن والہ ارشاد فرماتا ہے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ينفقون یؤمنون بالغیب ایمان بالغیب تو اس عالم غیب اس عالم برزخ کو ہم اپنے وقت کے مطابق شمار کرتے ہیں اس لیے غلط فہمی ہو جاتی ہے لیکن اگر ہم پوچھیں قرآن مجید و فرقان حمید سے کہ وہاں کا وقت کیا ہے اور یہاں کا وقت کیا ہے تو رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ ارشاد فرماتا ہے رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ ارشاد فرماتا ہے رب العالمين جل جلاله عمر والو ارشاد فرماتا ہے وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ تمہارے یہاں کے
1000 बरस, तुम्हारे यहां के 1000 बरस, अल्लाह तबारक व तआला के यहां कितने दिन हुए, उस आलम गैब में क्या गुजरी, खबर में मुर्दे पर कितने दिन गुजरे, आपके यहां 1000 बरस गुजर गए तो क्या कब्र में मुर्दे पर भी 1000 बरस गुजर गए? नहीं। आपके यहां 1000 बरस गुजरे तो आसमान पर जो मखलूक रहती है फरिश्ते, उनके लिए भी 1000 बरस गुजरे? नहीं। आपके यहां 1000 बरस गुजरे तो आसमानों पर जो जा रहे हैं, आ रहे हैं, नकलो हरकत हो रही है, उसमें भी 1000 बरस गुजर गए? नहीं। رب العالمين جل جلاله وعمن والوه ارشاد فرمتا إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. تم شمار کرتے ہو 1000 برس اور اللہ کے یہاں صرف ایک دن ہوتا ہے. آپ کے 1000 برس اور رب کے یہاں کا ایک دن برابر ہیں. وہاں کا ایک دن اور یہاں کے 1000 برس برابر ہیں. اب حضور پر نور سید العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس واقعہ معراج کا تصور کیجئے کہ پوری کائنات رسول اللہ کے سفر کی طرف متوجہ ہے اور وہ اس عالم برزخ سے گزر رہے ہیں, پورے عالم برزخ کو کراس کرتے ہوئے, عبور کرتے ہوئے, اس سے گزرتے ہوئے تشریف لے جا رہے ہیں, سارا عالم ان کی طرف متوجہ ہے, وہ اپنے رب کی طرف متوجہ ہے. اسی مضمون کو رب العالمین بیان فرماتا ہے. رب العالمین جل جلالہ عمر والو ارشاد فرماتا ہے ما زاغ البصر, تم کو ہم وہ منظر بتائیں. اب یہ خلوت کی بات ہے لیکن جلوت میں آ گئی, بات خلوت کی ہے کہ اللہ رب العالمین جل جلالہ عمر والو سے ملاقات کیسی رہی, یہ بات تو خلوت کی تھی, کس طرح کی رہی, خلوت کی بات ہے, لیکن سبحان اللہ غلامان مصطفیٰ کے لیے اس کو بیان فرمایا کہ دیکھو مقام مصطفیٰ کیا ہے, تم یقین کرو کہ سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی. اسی مقام پر اعلیٰ حضرت امام اہل سنت عظیم المرتبت مولانا شاہ احمد رضا مجدد محدث نور اللہ مرقدہ جھوم کر کہتے ہیں سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی اور سب سے بالا و والا ہمارا نبی, سب سے بالا و والا ہمارا نبی. جب حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہیٰ کے بعد مقام خاص پر جب پہنچے تو یہ خلوت کی بات ہے لیکن رب العالمین جل جلالہ عمن والہ ارشاد فرماتا ہے کہ ملاقات, میٹنگ, بات چیت کس ماحول میں ہوئی اور کیسے ہوئی, کس طرح سے ہوئی ہوگی, کیسے ہوئی ہوگی, یہ وہ مقام ہے جو کسی کو عطا نہیں ہوا, یہ وہ مقام ہے دیدار الہی, یہ وہ مقام ہے کہ کسی کو عطا نہیں ہوا. مثلا حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام نے اللہ رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ کا قرب خاص رکھتے تھے, بڑے جلیل القدر پیغمبر تھے اور بڑے جلالی پیغمبر تھے, بڑے عظیم المرتبت پیغمبر تھے. اللہ رب العالمین کے حضور میں جب حاضر ہوتے تھے تو گفتگو فرماتے تھے, ہم کلام ہوتے تھے اور کلام کی لذت میں ایسے محو ہوتے تھے کہ ان کا دل چاہتا تھا کہ میں اپنے رب سے گفتگو کرتا رہوں, رب مجھ سے بات چیت کرتے رہیں, رب مجھ سے گفتگو کرتا رہے, میں اس سے کرتا رہوں. اس لیے آپ نے سنا ہوگا جب کوہ طور پر ابتداء تشریف لے گئے تو ارشاد فرمایا اللہ رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ کی اپنے نبی سے محبت, نبی سے محبت, نبی کی عظمت اور نبی کے مقام کو رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ دریافت فرماتے ہیں, آپ کے ہاتھ میں کیا ہے, بات چیت اور گفتگو کا آغاز کیا, مطلب یہ کہ رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں اپنے محبوب پیغمبر سے, آپ کے ہاتھ میں کیا ہے, اس کی ضرورت کیا تھی پوچھنے کی, اللہ تبارک و تعالیٰ کو پتہ نہیں تھا کہ ہاتھ میں کیا ہے. معاذ اللہ, توبہ توبہ, کوئی مسلمان یہ تصور بھی نہیں کر سکتا کہ اللہ کے علم میں نہیں تھا, پوری کائنات اسی کی ہے, سارے جہاں اسی کے ہیں, وہ معلوم ہے اس کو. لا تتحرک ذرۃ الا باذن اللہ,
اللہ کے حکم کے بغیر کوئی ذرہ بھی حرکت نہیں کرتا, سب اس کے علم میں ہے. وہ بكل شيء محیط, اس کا علم اور اس کی قدرت ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے, اس کے گھیرے میں ہے اور اس کے قبضے قدرت میں ہے. وہ اپنے علم سے ہر جگہ موجود ہے, اپنی قدرت سے ہر جگہ موجود ہے. تو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و من والہ کہ اتنے عظیم المرتبت پیغمبر کہ اللہ رب العالمین ان سے دریا فرماتا ہے, رب العالمین جل جلالہ و من والہ ارشاد فرماتا ہے, بما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصائے. قال ہی عصائے, بھئی آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ دائیں ہاتھ میں, کوہی طور پر ابھی گفتگو ہو رہی ہے, کیا ہے آپ کیا دائیں ہاتھ میں؟ کہا یہ میرے ہاتھ میں لکڑی ہے. اب گفتگو کو اور مزید بڑھانے کے لیے, گفتگو کو مزید بڑھانے کے لیے, بات چیت کو اور مزید بڑھانے کے لیے اور کلام کی لذت کو حاصل کرنے کے لیے اور اس لذت اور سرور جس کو حضرت موسیٰ محسوس کر رہے تھے اس کو اور مزید پرسرور بنانے کے لیے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام گفتگو کو مزید طویل کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ میرے ہاتھ میں میری لکڑی ہے. اب یہ اس کی ضرورت نہیں تھی, وہ ٹھیک ہے لکڑی ہے, سوال کیا کیا ہے آپ کے ہاتھ میں, کل لکڑی ہے, لیکن یہ بات کو بہانا چاہتے تھے. اور اللہ رب العالمین نے بھی اس لیے دریافت فرمایا تھا, چاہتے تھے کہ آپ ہم سے محو گفتگو رہیں, آپ ہم سے ہم آپ سے محو گفتگو رہیں. رب العالمین جل جلالہ و من والہ ارشاد فرماتا ہے, بما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصایا اتوکل علیہا واہش بها علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى. میری لکڑی ہے, میں اس لکڑی سے احش بها علی غنمی. اب فرما رہے ہیں کیا کام لیتے ہیں, کیا کام لیتا ہوں اس سے, اتوکل علیہا ٹیک لگاتا ہوں, واحش بها علی غنمی لکڑیوں کو بکریوں کو ہانکتا ہوں, ولی فیہا مآرب اخرى اس سے اور بہت سے کام نکالتا ہوں. اب گفتگو ہو رہی ہے, بات چیت بڑھ رہی ہے, اللہ رب العالمین جل جلالہ ومن والہ کے اس سے معلوم ہوا کہ بڑے عظیم المرتبت پیغمبر تھے اور بڑے جلالی پیغمبر تھے اور جلال کا عالم یہ تھا. مسلم شریف کی حدیث کے مطابق کہ جب تشریف لے جا رہے تھے سفر میں بیت المقدس سے بہت پہلے جنگل میں, فرشتے نے حاضر ہو کر کہا السلام علیکم, کون ہو تم؟ عزرائیل. کیسے آنا ہوا؟ کہا روح قبض کرنے کے لیے بھیجا گیا. کہا یہاں؟ چانٹا مار دیے. یہ صحیح مسلم شریف کی صحیح حدیث ہے, مسلم شریف کی صحیح حدیث ہے, چانٹا مار دیا. امام مسلم میں بھی اس کو, مسلم شریف میں بھی ہے اور کنز العمال میں اور دوسرے محدثین نے بھی اس کو نقل کیا. امام صحیح مسلم شریف میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں چانٹا مار دیا, روح قبض کرنے آئے چانٹا مار دی. ملک, اب نبی کی قوت کا اندازہ لگائیے, نبی کی قوت کا اندازہ لگائیے کہ نبی کی قوت زیادہ ہے یا فرشتے کی قوت زیادہ ہے, نبی کی طاقت زیادہ ہے یا فرشتے کی طاقت زیادہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ نبی نواز صلی اللہ علیہ وسلم کا تھپڑ لگتے ہی آنکھ باہر آ گئی. کیا جلالی پیغمبر تھے, آنکھ باہر آ گئی. نبی کی قوت فرشتے کی قوت سے زیادہ ہے. اگر فرشتے کا یہ عالم ہے کہ وہ فرش زمین سے لے کر عرش بری تک, عرش بری سے لے کے فرش زمین تک کائنات کے ہر حصے میں جب چاہے پہنچ جائے, جہاں چاہے روح قبض کر لے, بڑے سے بڑے جابر بادشاہ کی روح کو قبض کر لے, بڑے سے بڑے فرائر کی فرعون کی روح کو قبض کر لے, قارون شداد و نمرود اور حامان کی روح کو قبض کر لے, اور کسی طاقت کی مجال نہیں ہے کہ فرشتے کے کام میں مزاحم ہو جائے, رکاوٹ ڈال دے,
کسی کی مجال نہیں ہے. تو فرشتہ اتنا طاقتور ہے لیکن نبی کے سامنے بے بس ہے. اور جب موسیٰ نبی کی طاقت کا یہ عالم ہے تو نبیوں کے سردار کی طاقت کا عالم کیا ہوگا؟ صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف اللہ درود شریف اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي رسول الله. حاضر ہوئے رب العالمین کی بارگاہ میں ملک الموت اور آنکھ نکلی ہوئی تھی, کہا حضور میں حاضر ہوں, کہ کیا ہوا؟ کہا وہ تو آپ نے فرمایا تو روح قبض کر لو, اجازت لے لو, سلام کر لو, میں تو بڑے ادب سے حاضر ہوا تھا لیکن وہ تو غصہ ہو گیا, ناراض ہو گیا, میں چانٹا مار دیا, دیکھیں آنکھ باہر آ گئی. خیر آنکھ تو اپنی جگہ پر لگ گئی. اور ارشاد فرمایا اب جاؤ ایک بیل ان کی خدمت میں حاضر کر دو, بیل لے کر جاؤ اور بیل اس بل کو لے جا کر پیش کر دو, کہیے کہ ہاتھ رکھ دیجیے اس پہ, ہاتھ رکھ دیجیے, ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے ہر بال کے عوض ایک برس کی عمر بڑھ گئی. اگر آپ کو جینے کی تمنا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا عمر بڑھ جائے گی. ملک الموت پھر حاضر ہوئے, اب کیسے آئے؟ بڑے جلال نے فرمایا اب کیسے آئے؟ کہا حضور یہ بیل لے کر حاضر ہوا ہوں. رب جلیل نے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ کلیم سے کہو کہ اس پہ ہاتھ رکھ دیں, ہر بال کے عوض عمر بڑھ جائے بڑھتی چلی جائے گی تو کئی سو برس ہو جائیں گے. کہا کہ نہیں نہیں, عمر بڑھنے کی تمنا اور آرزو نہیں ہے, موت سے ڈرتے نہیں ہیں, موت کو تو چونتے ہیں, الموت جسر, موت تو ایک پل ہے, یوصل الحبیب الى الحبیب, موت تو ایک پل ہے, یہ دوسرے بزرگ کا مقولہ ہے, الموت جسر یوصل الحبیب الى الحبیب, کہ حبیب اور محبوب کے درمیان میں یہ ایک پل ہے, جیسے ہی یہ پل کراس کیا حبیب اپنے محبوب کی خدمت میں پہنچ گیا. اللہ محبوب ہے, میں کیسے چاہوں گا کہ میں زندہ رہوں زیادہ, جب بلاوا ہے تو سر آنکھوں پر, لیکن جنگل میں مرنا نہیں چاہتا. بیت المقدس زیادہ دور نہیں ہے, میں چاہتا ہوں اور رب سے دعا کرتا ہوں. اور اس میں مفسرین نے مسئلہ لکھا, علماء نے بھی, کہ بہت سے لوگ اپنی قبروں کو الگ بنا لیتے ہیں, ٹھیک ہے, کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی گناہ کی بات نہیں ہے, لیکن حضرت موسیٰ علیہ نبی نواز صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری تمنا یہ ہے کہ صالحین مرسلین, انبیاء و مرسلین اور صالحین جس مقبرے میں دفن ہیں انہی کے ساتھ مجھ کو بھی دفن کیا جائے. جنگل میں اگر مرتا تو اکیلی قبر بن جاتی. رب العالمین جل جلالہ عمر والو ارشاد فرماتا ہے توفنی مسلما, یہ ہر مسلمان کی دعا ہے. حضرت یوسف علیہ نبی علیہ السلام نے بھی یہ دعا فرمائی تھی, حضرت یعقوب نے بھی یہی دعا فرمائی تھی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ عمر والو میرا اور آپ کا بھی, مجھ گناہ گار و سیاہ کار کا بھی اور آپ کا بھی, ہم سب کا ایمان پر اسی طرح خاتمہ فرمائے. آمین. رب العالمین جل جلالہ عمر والو ارشاد فرماتا فاطر السماوات والارض, فاطر السماوات کائنات کا موجد, کائنات کی تخلیق کرنے والا, کائنات کا پیدا کرنے والا, زمین و آسمانوں کا پیدا کرنے والا, فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اے زمین و آسمان کے خالق, میں تجھ سے دعا کرتا ہوں, تو ہی میرا دنیا میں والی و وارث ہے, توفنی مسلما, جب وقت نزع آئے تو ایمان پر خاتمہ ہو. آمین. جب وقت نزع آئے ایمان پر خاتمہ ہو. آمین. الحقنی بالصالحین, اور صالحین کے ساتھ میرا شمار فرما. الحقنی بالصالحین, تو صالحین کے مقبرے میں جہاں پہلے سے اللہ کے ولی مدفون ہوں, انبیاء و مرسلین مدفون ہوں, صحابہ مدفون ہوں, حواریین مدفون ہوں, اس مقبرے میں دفن ہونے کی آرزو و تمنا کرنا, یہ نبی
نبی کامل حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام اس کی دعا فرما رہے تھے. تم کہا ہمیں دفن کر دو. اتنے جلالی پیغمبر تھے. جب کوہ طور پر تشریف لے گئے ایک مرتبہ تو ارشاد فرمایا, بڑا اچھا موڈ تھا, یہ آرزو بہت عرصے سے تھی لیکن زبان پر نہیں آ رہی تھی. کیا ہے؟ تو حضرت موسیٰ تو کوہ طور پر تشریف لے جاتے تھے. آپ کا لقب کلیم اللہ تھا, اللہ سے گفتگو اور ہم کلامی کا شرف حاصل کرنے والے. کیا ہے؟ وہ آرزو تھی زبان پر نہیں آتی تھی. کیا آرزو ہے؟ رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا ہے, حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ السلام کوہ طور پر عرض کرتے ہیں, اپنی عرضی پیش کرتے ہیں, اے اللہ, اے اللہ میری آرزو ہے. کیا آرزو ہے؟ بیان فرمائی. بہت سی آرزویں پوری کی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. اب بتائیے کیا آرزو ہے؟ کہا رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا, رب ارینی انظر الیک. رب ارینی انظر الیک, اے اللہ مجھے اپنے جمال سے مشرف فرما دیجیے. تو جواب کیا دیا؟ جواب کیا دیا اس پر غور فرمائیے اور توجہ فرمائیے. جواب میں یہ نہیں فرمایا اچھا ٹھہر جائیے, فیصلہ کریں گے, بتائیں گے, جہاں اتنا انتظار کیا اور انتظار کر لیجئے, دل کی بات اب زبان پر آئی ہے تو جو اب آئی ہے بعد میں دیکھ لیں گے, سوچیں گے, غور کریں گے, فیصلہ بعد میں کر دیں گے. اللہ رب العالمین مالک ہے, مختار ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. مالک و مختار ہے, یہ فرما سکتے تھے, نہیں فرمایا. کیا کہا؟ جیسے ہی حضرت موسیٰ کی زبان پر یہ آرزو ظاہر ہوئی کہ مجھے اپنے جمال سے مشرف فرما دیجیے, انظر الیک, میں دیکھنا چاہتا. اب تک تو گفتگو آتی ہے, اس گفتگو کی لذت ایسی ہے کہ پھر مدتوں اس کی محویت میں رہتا, دن اسی کی محویت میں, رات اسی کی, اس کے سرور میں گزر جاتے ہیں, اس کے تصور میں. اب چاہتا ہوں کہ آپ کو دیکھ لوں, آپ کے جمال سے مشرف ہو جاؤں. رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا ہے, رب ارینی انظر الیک. یہ مکالمہ ہو رہا ہے اب اللہ کے اور حضرت موسیٰ کے درمیان میں مکالمہ ہو رہا ہے. اس کو پورا نقل فرما دیا, قرآن مجید و فرقان حمید میں بیان فرما دیا. رب ارینی انظر الیک قال لن ترانی. آپ ہمیں نہیں دیکھ سکتے, فوراً جواب دے دیے. اس کو کہتے ہیں ترت جواب, فوراً جواب. ایسے جلیل القدر پیغمبر, ایسے عظمت والے پیغمبر اور ایسے لاڈلے پیغمبر, اللہ رب العالمین نے فوراً جواب دے دیا اور ارشاد فرمایا, ولیکن اے موسیٰ رب العالمین جل جلالہ اپنے والو ارشاد فرماتا, قال لن. رب العالمین فرمایا ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, آپ نہیں دیکھ سکتے, ہرگز نہیں, آپ نہیں دیکھ سکتے. بس گفتگو سنتے رہیے, کلام کی لذت حاصل کرتے رہیے. یہ دیکھنے کا مقام کسی اور کا ہے, یہ مقام کسی اور کا ہے, یہ ازل سے ابد تک مخصوص ہو گیا ہے. رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا ہے, لن ترانی ولکن انظر الی الجبل. ہمیں نہیں دیکھ سکتے, پہاڑ کی طرف دیکھ لیں گے, تجلی اس پر ہوگی, آپ براہ راست نہیں دیکھ سکتے. دیکھنے والی آنکھ اگر ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, کہ شان سے دیکھا. اب یہ خلوت کی بات ہے, کیسے دیکھا حضور نے, کیسے دیکھا, کیوں کر دیکھا, کس طرح دیکھا. حضرت موسیٰ کو فرمایا دیکھ نہیں سکتے, ایسی عظیم المرتبت پیغمبر. پہاڑ کو دیکھ لیے, کوہ طور پر تجلی ہوگی, کوہ طور پر انوار و تجلیات کی جھلک ہوگی, اس تجلی کو دیکھ لیجیے, براہ راست نہیں دیکھ سکتے. وہ انوار جو ہیں تجلی جو پڑ رہی ہے, جو شعائیں ہیں ان کو دیکھ لیجیے, اصل کو نہیں دیکھ سکتے. سورج کی دھوپ کو دیکھ لیجیے, سورج کو نہیں دیکھ سکتے. تو اے موسیٰ
انظر الى الجبل پہاڑ کو دیکھ لیجئے دیکھنے والی آنکھ ہمیں اگر دیکھ سکتی ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے دیکھا جب دربار میں حاضر ہوئے رب العالمین جل جلالہ عمل والو ارشاد فرماتا ہے ما زاغ البصر ہمارے محبوب آئے وہ خلوت تھی حدیث مبارکہ میں آتا ہے ارشاد فرمایا قریب آئیے ادنو منی حدیث مبارکہ میں جو ٹکڑا ہے حدیث کا اس میں ایک حصہ جو میں بیان کر رہا ہوں تو حدیث تو بڑی طویل ہے بخاری شریف میں اور مسلم شریف میں واقعہ معراج کی حدیث شریف بڑی طویل ہے جس میں دوزخ کا مشاہدہ جنتیوں کا مشاہدہ دوزخیوں کا مشاہدہ جن جن لوگوں پر عذاب ہونے والے ہیں ان کو کیسے کیسے عذاب دیے جائیں گے اس کا مشاہدہ قبر کے عذاب کا مشاہدہ یہ سارے ہی مشاہدات تھے اس عالم کے لیکن حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ رب العالمین کے حضور میں حاضر تھے تو کس شان سے دیکھ رہے تھے کس طرح دیکھ رہے تھے رب العالمین جل جلالہ عمر والو ارشاد فرماتا ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آیات ربه الكبرى جب میرے محبوب مجھے دیکھ رہے تھے تو ٹک ٹکی بانگ کر دیکھ رہے تھے قریب ہو کر دیکھ رہے تھے کتنے قریب ہو کر دیکھ رہے تھے کتنے قریب ہو کر دیکھ رہے تھے رب العالمین جل جلالہ عمر والو ارشاد فرماتا ہے فکان قاب قوسین او ادنا فکان قاب قوسین او ادنا جیسے کمان ہے اب یہ کمان کے دو سرے جو ہیں ان کو جتنا کھینچا جائے جتنا قریب آ سکتی ہے کمان کے دو سرے ہوتے ہیں کمان اس کمان کے دو سرے ہوتے ہیں ان دو سروں کو جب کھینچتے ہیں تیر مارنے کے لیے اس کی مثال دی تو دیکھ ایک حصہ دوسرے حصے سے قریب ہوتا ہے جتنی ہی رفتار اور قوت سے پھر تیر نکلتا ہے تو جتنے قریب دو سرے کمان کے ایک دوسرے سے ہوتے ہیں اتنا ہی ہمارے محبوب ہم سے قریب تھے فاصلہ نہیں رہا اور دیکھنے کا عالم کیا تھا رب العالمین جل جلالہ عمر والو ارشاد فرماتا ہے ما زاغ البصر وما طغى ہمارے محبوب ہم کو ٹک ٹکی باندھ کر دیکھتے رہے اور پلک جھپکی نہیں اللہ اللہ وہ تجلیات کہ جن کو حضرت موسیٰ برداشت کر سکے تجلی برداشت نہ کر سکے جب حضرت موسیٰ کے لیے صرف تجلی کوہ طور پر ہوئی تو بے ہوش ہو گئے موسیٰ سے ہوش رفت حضرت موسیٰ اپنے ہوش حواس سب گم کر گئے ایسے اس تجلی میں بدہوش ہوئے لیکن یہاں اللہ رب العالمین جل جلالہ عمر والہ کا دیدار ہو رہا ہے قریب ترین مقام پر کھڑے ہوئے ہیں اور اللہ اپنے محبوب سے فرما رہا ہے تم ہمیں دیکھ لو ہم تمہیں دیکھ لیں دیکھنے کا مزہ آج کی رات ہے یہ وہ رات ہے کہ جس میں اے محبوب جی بھر کر ہمیں دیکھو حضور نے جی بھر کر دیکھا آنکھ چھپکی نہیں پلک چھپکی نہیں ٹکٹکی بدھی رہی اور اللہ کے محبوب نے اللہ کو دیکھ لیا جس نے رب کو دیکھ لیا اس نے سب کچھ دیکھ لیا جس نے اپنے رب کو دیکھ لیا بے حجاب دیکھ لیا اب اس عالم کا کون سا حصہ ایسا ہے جو رسول اللہ سے حجاب میں رہے گا اپنے محبوب اللہ رب العالمین جل جلالہ و عمنا والہ کو محبوب قریب حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب رب تھا اپنے محبوب کو بے حجاب دیکھا حضور پرنور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
جس مقام پر تھے, جس مقام پر تھے وہ مقام اس کی تشریح و تعبیر اس کے لیے الفاظ نہیں ملتے. مختصر سی بات یوں سمجھ لیجیے, یہ سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے. سبحان اللہ, علامہ اقبال, سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں, پوری کائنات نیچے ہے, زمین نیچے ہے, زمان پیچھے ہے, قول و مکان نیچے ہیں, مصطفیٰ اونچے ہیں, سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی, سب سے بالا و والا ہمارا نبی. حضور پرنور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 800 میل کا سفر کر کے جب بیت المقدس میں پہنچے تو راستے میں حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر شریف سے گزر ہوا تو فرمایا مررت بقبر موسیٰ فإذا هو قائم يصلي في قبره او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم. میں جب وہاں سے گزر رہا تھا تو حضرت موسیٰ کی قبر شریف سے بھی گزرا تو میں نے دیکھا, میں نے دیکھا قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. اللہ اللہ, معلوم ہوا حضرت موسیٰ زندہ ہیں. تو حضرت موسیٰ زندہ ہیں تو رسول اللہ معاذ اللہ نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مردہ ہیں معاذ اللہ. ارے حضرت موسیٰ اپنی قبر میں زندہ ہیں, حضرت موسیٰ قبر میں زندہ ہیں نماز پڑھ رہے ہیں, تو رسول اللہ کا مقام کیا ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس میں پہنچے, براق پر پہنچے. براق کیا ہے؟ براق ہم اور آپ جانتے ہیں, اس کو برق سے کہتے ہیں. برق, برق کے معنی بجلی, بجلی سیکنڈ میں ادھر سے ادھر چلی جاتی ہے. منگلہ ڈیم سے بجلی آتی ہے, راول پنڈی میں آتی ہے, وارسک سے بجلی آتی ہے. دو مقامات ہیں جہاں سے یہاں بجلی آتی ہے. تربیلہ سے بھی کبھی کبھی آ جاتی ہے, بہرحال وابدہ اس کا انتظام کرتا ہے. جیسا کہ کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں, رسالوں میں پڑھتے ہیں, منگلہ ڈیم سے وارسک ڈیم صوبہ سرحد سے, منگلہ تربیلہ ڈیم صوبہ سرحد سے بجلی کا نظام ہے. یہ بجلی ادھر بٹن وارسک ڈیم سے کھلا اور بجلی کی سپلائی شروع ہو گئی, اور آنن فانن میں بجلی جو ہے پہنچ جاتی, آنن فانن میں بجلی, یعنی برق رفتاری, برق کی ایک رفتار ہے. وہ رفتار جو ہے اس کو آپ اپنی نظروں میں محدود نہیں کر سکتے, اتنی تیزی سے جاتی ہے بجلی, برق بجلی. تو جتنی بھی تیز رفتار, قوت اور طاقت زمین پر ہے, وہ اس برق رفتاری سے جو براق میں تھی اس سے کم ہے, اور اگر اس سے زیادہ بھی ہے تو رسول اللہ اس برق پر سوار ہیں. تو کائنات کی وہ تمام قوتیں جو برق رفتاری سے اپنی مدد کر رہے ہیں, براق پر تشریف لے گئے, براق باندھ دیا گیا. اب نبی اپنی قبروں میں نماز پڑھتے ہوئے آ رہے, پھر کسی نماز کی ضرورت باقی نہیں رہتی, لیکن یہ فرمایا گیا کہ نبی اپنی قبر میں بھی زندہ ہے, قبر سے باہر بھی زندہ, قبر میں بھی زندہ ہے اور قبر میں قید نہیں ہے. شب معراج کے اس واقعے سے یہ بھی سبق ملا کہ نبی قبر میں قید نہیں ہیں, انبیاء اپنی قبروں میں, قبروں میں ان کی قبریں ان کے لیے جیل خانہ نہیں ہیں کہ اس کوٹھڑی میں رہیں, قیامت تک رہیں, نمازیں پڑھتے رہیں, نہیں, اپنی قبر میں ہیں, اپنی مرضی سے ہیں. ان کو اجل آتی ہے, لیکن سبحان اللہ, اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت امام اہل سنت فاضل بریلوی نبر اللہ مرقدہ محدث ارشاد فرماتے ہیں انبیاء کو بھی اجل آنی ہے, اجل آتی ہے, موت کا وقت مقرر ہے, مگر اتنی کہ فقط آنی ہے, فقط آنی ہے, آنے واحد کے لیے ہے. اب دیکھو
حضرت موسیٰ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں, نماز ختم ہوتے ہی بیت المقدس میں حاضر ہے. حضرت عیسیٰ آسمانوں پر ہیں اور نماز پڑھنے کے لیے بیت المقدس میں حاضر ہیں. کبھی اس عالم میں جا بیٹھے, کبھی اس گھر میں جا بیٹھے, کبھی اس گھر میں جا بیٹھے. خواص اس برزخ کبرا میں ہے حرف ممجد کا. کبھی اس گھر میں ہے, کبھی اس گھر میں, کبھی آسمانوں پر ہے, کبھی زمینوں پر ہے, کبھی زمینوں پر ہے, کبھی آسمانوں پر ہیں. تمامی انبیاء و مرسلین 124,000 یا 170,000 تطبیق دے لیجئے کہ زیادہ سے زیادہ 170,000, کم سے کم 124,000, یہ سب کے سب نبی بیت المقدس میں حاضر ہیں. بیت المقدس میں حاضر ہیں. اب حاضر ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ قبر میں بھی ہوتے ہیں تو زندہ ہیں. وہ اور عالم ہے, اس عالم سے پھر اس عالم میں واپس آتے ہیں, اس عالم سے پھر اس عالم میں چلے جاتے ہیں. ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس لیے یہ کہنا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں مرنے کے بعد معاذ اللہ مٹی میں مل کر خاک ہو گئے, سمجھ کا قصور ہے, جہالت ہے. علم سے, قرآن و سنت سے اور حدیث نبوی سے اور واقعات صحیح سے نابلد ہونا ہے. انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں. ان اللہ عز وجل حرم علی الارض, بخاری شریف کی حدیث, ان اللہ سبحانہ وتعالی عز وجل یقول الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم, حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, ان اللہ عز وجل حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق, او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے زمین پر حرام کر دیا, نبی کے جسم کو زمین نہیں کھا سکتی, مٹی نہیں کھا سکتی. حرم علی الارض ہمیشہ کے لیے فیصلہ کن بات ہے. فنبی اللہ, اللہ کا نبی زندہ ہے. کیوں زندہ ہے؟ اس لیے کہ اس کا امتی شہید زندہ ہے. تو شہید, شہید کو شہید بنانے والا نبی بھی اس سے پہلے زندہ ہے. اگر شہید زندہ ہے امتی, تو نبی مردہ تو نہیں ہو سکتا. اور شہید زندہ ہے. رب العالمین جل جلالہ عمر والو ارشاد فرماتا ہے, وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَات, اللہ کی راہ میں جو شہید ہو گئے مردہ مت کہو. پھر کیا ہے؟ بَلَا حِيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ, زندہ ہے. اللہ کی نعمتوں سے, انوار و تجلیات سے, وہ رزق کی صورت میں جو ان کو ملتا ہے انوار, اس سے محظوظ ہو رہے ہیں. ان کی غذا ہے انوار. حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہنچے تو بیت المقدس میں سب نبی موجود. کسی کو 1000 برس ہو گئے انتقال فرمائے ہوئے, کسی کو 1000 برس ہو گئے وصال فرمائے ہوئے, کسی کو 2000 برس ہو گئے, کسی کو 2500 برس ہو گئے, کسی کو 3000 برس ہو گئے, حضرت آدم کو 5000 برس ہو گئے, کسی کو کتنے برس ہو گئے, تو قیاس آ رہی ہے. تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کتنے 100 سال ہو گئے تھے. لیکن بہرحال جو حساب کتاب تھوڑا بہت لکھ لیتے ہیں اس میں یہی معلوم ہوتا ہے, کسی کو 5000 سال ہو گئے, کسی کو 6000 سال ہو گئے, کسی کو 4000 سال ہو گئے. وہ سب کے سب نبی دربار مصطفیٰ میں حاضر ہیں. اب گفتگو ہو رہی ہے کون امامت کرائے گا. کسی نے کہا ہو سکتا ہے حضرت آدم سب سے پہلے تھے, تو شاید وہی حضرت آدم امامت فرما. اب باتیں ہو رہی ہیں اس لیے کہ حضور کی آمد آمد کا انتظار ہو رہا ہے. براتی کھڑے ہوئے ہیں, دولہا کا انتظار ہو رہا ہے کہ معراج کے دولہا کی سواری آ رہی ہے. اصل میں تو یہ برات تھی, شب معراج کے دولہا کی برات تھی, جس کے براتی انبیاء تھے, جس کے براتی فرشتے تھے. پوری کائنات جس برات کو دیکھ رہی تھی اور ایسے حیرت سے دیکھ رہی تھی کہ سب اپنی جگہ پر ساکن تھے. وقت گزرتا نہیں گیا, وقت ساکن تھا, وقت ساکن تھا اس لیے کہ مصطفیٰ کی سواری گزر رہی تھی. سورج ساکن تھا, مصطفیٰ کی سواری گزر رہی تھی. چاند ساکن تھا, سواری مصطفیٰ گزر رہی تھی. دونوں جہاں کے تاجدار جن کے لیے تم پیدا کیے گئے آج ان کی سواری گزر رہی ہے. دیکھ لو, دیکھ لو, تو دیکھ رہے تھے. حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں مشورے ہو رہے ہیں, کون پڑھائے گا,
کہاں حضرت نوح بڑے جلیل و قدر پیغمبر تھے, شاید وہی بڑا آدمی. تو امام جلال الدین سیوطی محدث نمبر اللہ مرقدہ بڑے عظیم المرتبہ امام تھے, بڑے جلیل و قدر محدث تھے, مجدد بھی تھے, اپنے وقت کے 700 سال پہلے کے بزرگوں میں سے ہیں. قصائص القبرہ میں ارشاد فرماتے ہیں, آپس میں باتیں ہو رہی ہیں, ابھی انتظار ہو رہا ہے, باتیں ہو رہی ہیں, جن کا کون پڑھائے گا؟ ان کا ابراہیم خلیل اللہ, کسی نے کہا ابو آدم, ابو الانبیاء حضرت ابراہیم, ابراہیم کو ابو اللہ کہتے ہیں. آپ کی نسل میں کئی ہزار نبی پیدا ہوئے, آپ ہی سوال. جبرائیل تشریف لائے, انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, قام خطیبا, خطیب کی حیثیت سے جبرائیل, اور منبر پر چڑھ کر کھڑے ہو کر فرمایا, گروہ یا الانبیاء فرستادان, اللہ کا بھیجا فرستادہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہا ہوں, کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو مجھ سے واقف نہ ہو, اور کوئی ایسا نہیں ہے جس سے میں واقف ہوں. میں نے سب کچھ دیکھا ہے, دیکھا ہے, کو بھی دیکھا ہے, میں نے آپ کے مقامات کو دیکھنے کے بعد پھر میں نے زمینوں کو دیکھا, پھر میں نے کائنات میں پوری انسانیت کو دیکھا. کلمات تھے امام سیوطی محدث, اس کو نقل فرماتے ہیں خصائص الکبریٰ میں, اللہ پتا مشارقہ مغاربہ, میں نے زمینوں کو تھام ڈالا, لبت الارض مشارقہا و مغاربہا, میں نے مشرق کو دیکھا, جنوب کو دیکھا, شمال کو دیکھا, سب کو دیکھا. اے گروہ انبیاء و مرسلین, آپ میں سے بہت سے ایسے ہیں, اللہ کی طرف سے ایک مرتبہ سلام آیا, آپ میں بہت سے ایسے ہیں. امام سیوطی, اس کو تم فی علوم القرآن میں بہت سے انبیاء السلام ایسے ہیں کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک دفعہ سلام آیا, اور بہت سے انبیاء و مرسلین ایسے ہیں جن کو دو دفعہ آیا, پوری زندگی میں دو دفعہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, اور میں نے کہا ان سلام, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا رب سلام بھیج رہا, سلام علی المرسلین, مرسلین کا سلام آتا تھا, تو سلام سنت الہی ہے. سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام حضرت موسیٰ و ہارون پر. تو میں کسی نبی پر 100 مرتبہ, کسی پر 150 مرتبہ, کسی پر 300 مرتبہ, کسی پر 350 مرتبہ سلام لے کر اللہ کا حاضر ہوا. آج امام ابو فائل کی پوری زندگی میں 24,000 مرتبہ اللہ کا سلام لے کر, آج وہ امامت فرمائیں گے, فلقت الارض مشارقها ومغاربها فما رأيت احدا مثل محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آج وہ امامت فرمائیں گے کہ جبرائیل نے اپنی آنکھوں سے ان جیسا نہیں دیکھا, مغرب کو دیکھا, گروہ انبیاء و مرسلین کو دیکھا, لیکن وفا جیسا نہیں دیکھا. آج وہ امامت فرمائیں گے, تقدم یا رسول اللہ, اے اللہ کے محبوب مصلی پر کھڑے ہو. شب معراج کا یہ مختصر سفر اللہ پکاریں.